رمضان کا مہینہ شہر التقویٰ ہے, تقویٰ کا مہینہ ہے. تقویٰ کیا ہے؟ تقویٰ کے لفظی معنی ہے بچنا, پرہیز کرنا. اسی لیے ڈھال جو ہوتی ہے, جو تلوار سے بچنے کے لیے ہوتی ہے, تو ڈھال کو وقایہ کہا گیا ہے, یعنی بچنے کا ذریعہ, اپنے آپ کو تلوار کے وار سے بچانے کا ذریعہ. تو تقویٰ کے لفظی معنی ہیں بچنا, پرہیز کرنا. تو کیا کہ روزہ میں جو پرہیز کرتا ہے آدمی کھانے پینے سے, تو یہ پرہیزگاری کا ایک سبق دیا جاتا ہے اس کو, کہ پوری زندگی میں تم کو متقیانہ طریقہ اختیار کرنا ہے, یعنی پرہیزگاری کا طریقہ. یہاں میں ایک حدیث آپ کو بتاؤں, جس سے اندازہ ہوتا ہے کہ تقویٰ کیا ہے. ایک صحابی نے دوسرے صحابی سے پوچھا, ایک بڑے صحابی سے, عالم صحابی, کہ تقویٰ کیا ہے. انہوں نے ایک مثال کے ذریعے سے سمجھایا کہ تقویٰ کیا ہے. انہوں نے کہا کہ کیا آپ ایک ایسے راستے سے گزرے ہیں جس کے دونوں طرف کانٹے دار جھاڑیاں ہوں؟ کیونکہ سرائی علاقوں میں ایسا بہت ہوتا ہے. تو انہوں نے کہا کہ ہاں. تو انہوں نے پوچھا کہ پھر آپ نے کیا کیا؟ تو انہوں نے کہا کہ میں نے یہ کیا کہ اپنے کپڑوں کو سمیٹ لیا, اور سمیٹ کر بچتا ہوا اس راستے سے گزر گیا. تو صحابی نے کہا کہ ذالک التقویٰ, یہی تقویٰ ہے, یعنی بچتے بچاتے راستے سے گزر جانا. اس مثال سے انہوں نے بتایا کہ یہی زندگی کا معاملہ ہے. پوری زندگی میں ہمیں پرہیزگاری کے ساتھ چلنا ہے, کیونکہ ہر وقت کیا ہے, ہماری نفس کی خواہشیں ہیں, نفس کی ترغیبات ہیں. شیطان جو ہے وہ چیزوں کو مزین کر کے خوبصورت بنا کر ہمیں پیش کرتا ہے برائی کو. تو آدمی ہر وقت نفس کی ترغیبات کے اثر میں رہتا ہے, ہر وقت وہ شیطان کی تزیین کے اثر میں رہتا ہے. تو اب کیا کرے آدمی, اس کو بچتے ہوئے چلنا ہے, یعنی نفس کی ترغیبات سے بھی بچتے رہنا ہے اور شیطان کی تزیین سے بھی بچتے رہنا ہے. اس طرح بچتے بچاتے اپنے کو زندگی کا راستہ طے کرنا ہے. تو یہ ہے تقویٰ, یہ ہے پرہیزگاری. تو روزے میں جو عمل بتایا گیا ہے وہ کیا, یہی تو ہے کہ پانی سے بچو, کھانے سے بچو, ایک خاص وقت میں, یعنی دن کے اوقات میں. تو جو بالکل ضروری چیزیں ہیں, آپ جانتے ہیں کہ کھانا اور پانی تو زندگی کی بالکل لازمی ضرورتیں ہیں, اس کے بغیر آدمی کیسے رہ سکتا ہے. تو اس معنی ہے کہ جو بہت ہی زیادہ ضروری چیزیں ہیں, اس کے ذریعے سے آدمی کو سبق دیا گیا. اگر کسی معمولی چیز کے ذریعے سبق دیا جاتا تو گہرا سبق نہیں ملتا آدمی کو, بڑی چیز کے ذریعے سبق دیا گیا جس کے بغیر آدمی رہ نہیں سکتا. تو یہ اس اعتبار سے یہ جو کہا کہ روزہ تقویٰ کا مہینہ ہے, تو تقویٰ کا مہینہ کیا ہے, پرہیزگاری کا مہینہ. دنیا کے راستوں میں اپنے آپ کو بچاتے ہوئے گزرنا, ہر وقت ڈسٹریکشن ہوتا ہے, ڈسٹریکشن سے اپنے کو بچانا.